زندہ باد میرے محترم صحابہین، آپ سننے کے لیے بیٹھے اور آپ کے جذبوں کو سلامت رکھے۔ جس علی سے محبت کرنے والے ہونا، اس علی کا معیار کیا ہے قسم خدا کی، کون سمجھے گا؟ علی کی محبت سب کو نہیں ملتی، علی کی محبت کے لیے مان ایک ہونا چاہیے، باپ ایک ہونا چاہیے، علی کی محبت کے لیے ماں۔ جب علی کے فدائی کسی مولوی سے سنو، کسی شاعر سے سنو، اور تمہارا دل خوش ہونے لگے۔ اپنے گھر جا کے اپنی ماں کو سلام کیا کرو، کیونکہ تمہاری ماں نے امانت میں خیانت نہیں کی ہے۔ کیا سمجھے گی یہ دنیا میرے علی کو، کیا سمجھے گا یہ زمانہ میرے علی کو، کیا سمجھے گا دنیا والے میرے علی کو؟ علی مولائے غفیر ہے، علی جناب امیر ہے، علی جناب رسول ہے، علی کشتی ہے، علی کنارہ ہے، علی سہارا ہے۔